हेलो एवरीवन एंड वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आई होप आप लोग सारे ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में मशरूफ़ होंगे। आज का जो ये सेशन है डेली डॉन एडिटोरियल एनालिसिस, वो इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज ए कंपलसरी के तौर पे आती है। तो हम अपना लेक्चर जो है स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। हमारे पास जो पहला वर्ड है वो है रॉयल। रॉयल टू अनॉय समबडी और मेक देम एंग्री, किसी को गुस्सा दिलाना या किसी को नाराज़ कर देना होता है रॉयल। फियर्स अबाउट जापान रॉयल वर्ल्ड फाइनेंशियल मार्केट्स लास्ट वीक, जो जापान के बारे में खौफ था उसने दुनिया की जो फाइनेंशियल मार्केट्स है उसको क्या कर दिया, एंग्री कर दिया, गुस्सा दिला दिया, उसको परेशान कर दिया। सिनोनिम है रॉयल, एंगर एंड इरिटेट। एंटोनिम है क्लैरिफाई एंड काम। क्वेल, क्वेल टू स्टॉप समथिंग सच एज वायलेंट बिहेवियर और प्रोटेस्ट, कोई ऐसा रवैया जो पुरतशद्दुद रवैया हो या ऐसी हड़ताल जो पुरतशद्दुद हो उसको रोकने को कहते हैं क्वेल। Extra police were called in to quell the disturbance. डिस्टर्बेंस को रोकने के लिए एक्स्ट्रा पुलिस जो है वो बुलाई गई। सिनोनिम्स हैं पुट डाउन करना, क्विंच करना, डिफीट करना, शिकस्त देना। एंटोनिम्स हैं इनकरेज करना, फोस्टर करना, मजबूत करना, फोमेंट करना, डिफेंड करना, दिफा कर देना उसका, और इनलार्ज कर देना, उसको बढ़ाना, उसको आगे ले जाना। इनडिफरेंस, लैक ऑफ इंटरेस्ट और लैक ऑफ फीलिंग और रिएक्शन टुवर्ड्स समथिंग समबडी, आपको जो है ना दिलचस्पी नहीं है, आप किसी किस्म की फीलिंग्स नहीं रखते हैं या आप कोई रिएक्शन नहीं दे रहे हैं किसी चीज़ के बारे में, तो वो होता है इनडिफरेंस। देयर फादर ट्रीटेड देम विद इनडिफरेंस, उनके वालिद ने उनको इस तरह से ट्रीट किया कि उसमें वो कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया, कोई फीलिंग्स शो नहीं की और कोई रिएक्शन उनके कामों की तरफ शो नहीं किया। अनकंसर्न थे, डिसइंटरेस्टेड, नेग्लेक्ट एंड इन अटेंशन, ये इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स हैं उसके बारे में, भाई कंसर्न है, सोच विचार करते हैं, वार्मथ रखते हैं उसके बारे में, प्यार है, सेंसिबिलिटी है उसके बारे में, और उसके बारे में अटेंशन है, उसके बारे में ज़्यादा मतलब तवज्जो देते हैं उसको। और ये नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। प्लांट, अ कंप्लेंट मेड अगेंस्ट समबडी इन कोर्ट। नॉर्मली जो प्लांट का मतलब है कि आप किसी के खिलाफ कोर्ट में जाके कोई अर्जी देते हैं और यानी उसके खिलाफ कोई शिकायत करते हैं तो उसको कहते हैं प्लांट। लेकिन जर्नल टर्म में भी किसी की शिकायत करना या किसी के बारे में कहीं पे रिपोर्ट करने को भी प्लांट कहते हैं। अवर वंस पर्टिकुलरली वंस द पर्टिकुलर ऑफ क्लेम हैव बीन फाइल्ड, द जज मस्ट एंटर अ प्लांट इन द कोर्ट रिकॉर्ड। एक मरतबा जो दावा है उसके जो पर्टिकुलर्स हैं, उसके जो लवाजिमात हैं वो पूरे हो जाएं तो जज जो है वो कोर्ट में शिकायत को दर्ज कर लेगा। सिनोनिम्स हैं कंप्लेंट, ग्रीवेंसेस दुख हैं, रिजेंटमेंट है, आप किसी चीज़ के बारे में कोई चीज़ आपको दुख पहुंची है, ग्रज है, आपको आपके दिल में कोई ऐसी चीज़ है जो आप खटक रही है, उसको कहते हैं प्लांट। तो ये भी पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ नाउन के तौर पे यूज़ होता है। आगे बढ़ते हैं। फेस्टर, देखिए एक होता है फोस्टर, एक होता है फेस्टर। फेस्टर व्हेन इट्स टॉक अबाउट द बैड फीलिंग्स एंड थॉट्स टू बिकम मच वर्स, जब बुरे ख्यालात और बुरी फीलिंग्स जो हैं बहुत ज़्यादा मज़ीद ख़राब हो जाएं। एंड बिकॉज यू डू नॉट डील दैम विद सक्सेसफुली, क्योंकि आपने उनको अच्छे तरीके से तवज्जो से हल नहीं किया तो वो फीलिंग्स और वो थॉट्स मज़ीद ख़राब हो गई, तो उसको कहते हैं फेस्टर। इट इज़ बेटर टू एक्सप्रेस योर एंगर देन लेट इट फेस्टर इनसाइड यू, इससे ये बेहतर है कि आप अपने गुस्से को जो है बयान करें, बताएं, बाहर निकालें, बजाय इसके कि वो अंदर रह के बढ़ता रहे और मज़ीद ख़राब होता रहे। फिर उससे क्या होगा, उससे मज़ीद हालत ख़राब होंगे। सिनोनिम है इनफ्लेम। इनफ्लेम शोले भड़कना, मतलब मज़ीद किसी चीज़ को भड़काना, हवा देना, इनफ्लेम होता है। एक्शन की बात कर रहा है तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ वर्ब के तौर पे यूज़ हुआ है।
बलून, बलून तो आपने सुना होगा, गुब्बारा जो होता है, लेकिन जब बलून को एज अ वर्ब के तौर पे यूज़ हो तो गुब्बारा क्या होता है, जब उसमें हम हवा भरते जाते हैं तो वो क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। जब कोई चीज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीजिंगली रैपिडली इंक्रीज हो तो उसको कहते हैं बलून। अनएम्प्लॉयमेंट बलून, जो बेरोजगारी है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, कहाँ तक बढ़ गई है, 14% तक बढ़ गई है, 14% तक अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो जो है वो चला गया है। सिनोनिम है इन्फ्लेट एंड एक्सपैंड। एक्शन की बात कर रहा है तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ वर्ब के तौर पे यूज हुआ है। हमारे पास लास्ट स्लाइड है वोकेबलरी की। फुल ब्लोन, फुल ब्लोन एडजेक्टिव है। फुल ब्लोन का मतलब होता है हैविंग ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ समबडी समथिंग और फुली डेवलप। जब कोई चीज़ मुकम्मल तौर पे तैयार हो जाए तो हम उसको कहते हैं फुल ब्लोन। लेकिन फुल ब्लोन जो है ना नॉर्मली नेगेटिव कोनोटेशन या नेगेटिव टोन में इस्तेमाल होता है। देखें, द बॉर्डर डिस्प्यूट, जो तनाज़ा है बॉर्डर का, वो क्या हुआ, वो बदल गया किसमें, फुल ब्लोन क्राइसिस में, मुकम्मल क्राइसिस में। यानी पहले छोटा सा तनाज़ा था कि बॉर्डर का एरिया था, फिर उसमें क्या हुआ, क्लेशेस बढ़ते गए, अब मुसलसल एक मुस्तकिल कंप्लीट फुल ब्लोन क्राइसिस में जो है वो बदल चुका है। यानी अब वो मसला छोटा नहीं बल्कि फुल ब्लोन क्राइसिस बन गया, मुकम्मल एक बड़ा मसला बन गया है, फुल स्केल, बड़े पैमाने पे। ऑल इनकम्पसिंग, हर तरह से, ऑल आउट, मुकम्मल, अनलिमिटेड, ऐसा है इसको रोका नहीं जा सकता, कंप्रीहेंसिव है, एंड एग्जॉस्टिव है, ये इसके सिनोनिम्स हैं। तो ये जो है पार्ट्स ऑफ स्पीच में एज अ एडजेक्टिव के तौर पे यूज हुआ है। ट्रिम, टू कट अवे अननेसेसरी पार्ट्स ऑफ समथिंग, किसी चीज़ के गैर ज़रूरी चीज़ें, गैर ज़रूरी पार्ट्स काट देने को कहते हैं ट्रिम। ट्रिम अवे द लोअर लीव्स, जो नीचे वाले पत्ते हैं उनको काट दो, कट कर दो, स्निप कर दो, स्निपिंग टूल होता है हमारे पास मोबाइल में और लैपटॉप में, कार्व कर दो, उसको छोटा कर दो, बना दो उसको अच्छे तरीके से। तो ये थी हमारे पास आज की वोकेबलरी, और हम अपने आर्टिकल रीडिंग की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आर्टिकल जो रीडिंग है वो पर्टिकुलरली पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो है बहुत सारे इश्यूज़ को लेके प्रोटेस्ट चल रहे हैं। तो AJK में, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर जो इलाका है, वहाँ पे जो है प्रोटेस्टर्स पे जो हमला किया गया, यानी प्रोटेस्टर को रोकने के लिए, लेकिन प्रोटेस्टर्स ने फिर वहाँ पे क्या किया, एक जवाबी कार्रवाई की। तो वो सबको पता है इशू का। तो आइए देखते हैं कि राइटर जो है क्या कह रहा है कि आखिर ये क्यों हुआ प्रोटेस्ट, उसकी वजह क्या थी, और फिर जो गवर्नमेंट का रिएक्शन था, क्या वो रिएक्शन सही था या गलत था। तो इन सारी चीज़ों पे जो है राइटर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा है। तो सबसे पहले आप इसको पढ़ लें, इसको 1 मिनट है आपके पास, तो मैं आपको फिर रीड करवाता हूँ, अंडरस्टैंड करवाता हूँ आप लोगों को। सिंस लास्ट वीक, पिछले हफ्ते से, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर AJK हैज़ बीन रॉयल्ड बाय प्रोटेस्टर्स। हैज़ बीन रॉयल्ड, रॉयल्ड कहते हैं किसी को गुस्सा दिलाना, किसी को आप जो है नाराज़ करना। तो जो प्रोटेस्ट थे वो क्या हुआ, उससे गुस्सा आ गया, किससे, किसको, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में ये चीज़ चलती रही। तो लास्ट वीक फ्यूल्ड principally by discontent between locals and their administration। अब ये जो प्रोटेस्ट चल रही थी वो क्या हुआ,
ایک تنازع پیدا ہو گیا وہاں کے لوکلز اور ان کی ایڈمنسٹریشن کے درمیان، ایک جھگڑا پیدا ہو گیا. اس نے اس پروٹیسٹ کو کیا کیا، فیول کر دیا، یعنی مزید اس میں تیل چھڑک دیا. ایز ویل ایز دا گورنمنٹ آف پاکستان، اور گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے جو ایکشن ہوا اس کی طرف سے ایک غصے کی آگ بھڑکی. اسٹرائکس اینڈ مارچ ہیو بین ہیلڈ ان دا ڈسٹرکٹ ڈفرینٹ پارٹس آف دا ٹیریٹری. ہڑتال اور جلسے جو جلوس تھے وہ اس علاقے کے، اس خطے کے مختلف شہروں میں مختلف جگہوں پہ ہو رہے تھے، لیڈ بائی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی. اور جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے ان پروٹیسٹ اور ان مارچز کو، ریلیز کو کیا کر رہی تھی، لیڈ کر رہی تھی. ود دا سچویشن ٹرننگ اگلی آن سیچرڈے، اور ہفتے کے دن جو ہے یہ سچویشن بہت زیادہ خراب ہو گئی. وین پولیس آفیسر لاسٹ ہز لائف ڈیورنگ دا پروٹیسٹ، جب پروٹیسٹ کے دوران ایک پولیس آفیسر کی جان چلی گئی، یعنی وہ شہید ہو گئے. آن منڈے کے دن پرائم منسٹر شہباز شریف نے یہ کوشش کی کہ کوئل کرے، کہ روکے ڈسکنٹینٹ، اس ناراضگی کو، اس نفرت کو، بائی اناؤنسنگ دا ٹرانسفر آف 23 بلین ٹو اے جے کے آن منڈے. اس نے یہ کہا کہ بھئی 23 ارب جو ہے، 23 ارب روپے اے جے کے کو منڈے کے دن مل جائیں گے. along with meeting many of the protesters ڈیمانڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہڑتال کرنے والے تھے ان کی بہت سارے ڈیمانڈز کو اس نے ماننے سے بھی راضی ہو گئے، ماننے پہ بھی. سچ ایز انکریزنگ ویٹ فلور سبسڈی، یہ کہ سبسڈی بڑھا دی گندم پہ، اینڈ ریوائزنگ پاور ریٹس، اور بجلی کے جو ریٹس ہیں اس کو بھی ریوائز کر دیا، ان کو بھی کم کر دیا. اے جے کے پیپلز جو ہیڈ ٹیکن ٹو دا اسٹریٹس مینلی ڈیو ٹو انفلیشن. آزاد جموں اینڈ کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ سڑکوں پہ اسی لیے آئے کیونکہ وہاں پہ مہنگائی تھی. ایز ویل ایز ویٹ فلور اینڈ پاور ریٹس ایشوز، اور گندم کے اور جو بجلی کے جو ریٹس تھے ان ایشوز کی وجہ سے بھی وہ سڑکوں پہ آئے تھے. مزید یہ کہ بہت سارے جو پروٹیسٹرز تھے وہ فیل کہ اے جے کے گورنمنٹ از اوور سائزڈ. آزاد جموں اینڈ کشمیر کی جو گورنمنٹ ہے وہ اوور سائزڈ ہے، نہیں، وہ اپنی جو اس کی لمٹ ہے اس سے بہت زیادہ بڑی ہے. اینڈ دیٹ از اسمال ٹیریٹری ڈز ناٹ ریکوائر این آرمی آف دا منسٹرز اینڈ بیوروکریٹس. اور یہ جو چھوٹا سا ایریا ہے اس کو مطلب بہت زیادہ منسٹرز اور بیوروکریٹس کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے معاملات کو چلائے جا سکیں. دے آر آف دا ویو، ان کا خیال ہے، فیو فنڈز آر لیفٹ فار ڈیولپمنٹ کے لیے بہت تھوڑے فنڈ رکھے گئے ہیں. آفٹر کاسٹ آف رننگ دا اے جے کی گورنمنٹ آر سبسٹریکٹڈ. اگر حکومتی اخراجات کو ہم نکال لیں تو اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ کے لیے جو فنڈ بچتا ہے وہ بہت ہی تھوڑا ہے. مین وائل دیر از آلسو کرٹیسزم آف لوکل لا میکرز، جو وہاں کے لوکل قانون دان ہیں وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں. مینی آف ہوم آبزرورز سے، ان میں سے بہت سارے آبزرورز یہ کہتے ہیں کہ ریئرلی وزٹ دیئر کانسٹیٹیوئنسیز، کہ وہاں کے جو لا میکرز ہیں، یعنی جو وہاں پہ ایم ایل اے ہوتا ہے، ممبر آف لیجسلیٹو اسمبلی، وہ اپنے حلقے میں بہت زیادہ وزٹ کرتے ہیں جب سے وہ الیکٹڈ ہوتے ہیں. اٹ ریمینس ٹو بی سین، اب یہ دیکھنا باقی ہے کہ whether the government's steps satisfy the people in the long term، یہ جو حکومت کے اقدامات ہیں یہ لوگوں کو مطمئن کریں گے یا نہیں کریں گے. اس کی سمری یہ ہے کہ پروٹیسٹ چل رہے تھے آزاد اور جموں کشمیر میں 3 ایشو پہ. ایک تھا کہ بھائی گندم کے جو ریٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، دوسرا یہ ہے کہ بجلی کے جو ریٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور دوسرا ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اب پرائم منسٹر صاحب نے کیا کیا، جب یہ ایشو بڑھ گیا، پروٹیسٹ کر رہے تھے، پھر پولیس نے جو ان کو روکنے کی کوشش کی تو اس میں ایک پولیس والا شہید ہو گیا. اس کی وجہ سے اور زیادہ معاملے بڑھ گئے، کلیش بڑھ گیا. اب اس کلیش کو روکنے کے لیے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے کیا کیا کہ 23 ارب ڈالر جو ہے، 23 ارب جو روپے، 23 ارب روپے آزاد جموں اینڈ کشمیر کو دے دیے. اور فلور سبسڈی بھی جو ہے، یعنی گندم کی جو آٹے کی سبسڈی ہے وہ بھی جو ہے بڑھا دی، اور جو پاور کے بجلی کے جو ریٹس تھے وہ بھی کم کر دیے. اب
یہ تو ہو گئے ایشوز. اس کے بعد ایک اور دو چیزیں اور بھی ہیں کہ وہاں کے جو اس کو لیڈ کر رہے تھے اس ایکشن کو، جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی، وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی منسٹرز بھی بہت زیادہ ہیں گورنمنٹ میں، اتنے منسٹرز اور بیوروکریٹس کی ضرورت نہیں ہے کہ اس چھوٹے سے علاقے کے افیئرس کو چلانے کے لیے. اور دوسرا ایک ایشو یہ ہے کہ وہاں کے جو الیکٹڈ ممبرز ہیں، ایم ایل ایز ہیں، وہ الیکٹڈ ہونے کے بعد جو ہے وزٹ بھی نہیں کرتے ہیں اپنی کانسٹیٹیوشنز میں. تو کہہ رہے یہ کچھ ایشوز تھے جن ایشوز کو جو ہے ریزولو کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ آگے چل کے یہ معاملہ ٹھنڈا ہوگا یا معاملہ ٹھنڈا نہیں ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ آگے اگلے لاسٹ پیراگراف میں رائٹر کیا کرتا ہے. تو آپ پہلے اس کو پڑھ لیں ایک نظر. ایٹ دا ہارٹ آف دا پروٹیسٹ. اس پروٹیسٹ یعنی ہڑتال کے بالکل سینٹر میں اپیئرس کیا نظر آیا ہمیں؟ لیک آف سروس ڈیلیوری آن دا پارٹ آف اے جے کے، کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کی طرف سے لوگوں کی جو خدمت ہے وہ نہیں ہوئی ہے. ایز ویل ایز اسلام آباد اپرنٹ انڈیفرنس ٹو دا لوکل پیپلس پلانٹ. اور جو اسلام آباد ہے اس کا جو لیک آف انٹرسٹ ہے، وہاں کے لوکل لوگوں کی جو شکایتیں ہیں، جو دکھ درد ہیں، اس پہ اسلام آباد نے جو ہے اتنی زیادہ توجہ نہیں دی. تو پروٹیسٹ کی جو ظاہر وجہ ہیں وہ یہی ہیں کہ ایک تو ایڈمنسٹریشن نے وہاں پہ سروس ڈیلیوری نہیں کی، اور دوسرا یہ ہے کہ اسلام آباد کا جو انڈیفرنس یعنی کہ لیک آف انٹرسٹ والا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہاں کے لوکلز کی شکایات کا، وہ بھی ہے. دا سینٹر اینڈ دا گورنمنٹ، کہ اسلام آباد اور مظفر آباد کی جو گورنمنٹ ہے should have addressed these long festering issues. اس بڑے دیر تک رہنے والے ایشوز کو حل کرنا چاہیے تھا اس سے پہلے کہ اینگری جو لوگ ہیں، ناراض جو لوگ ہیں، وہ سڑکوں پہ آئیں. لیکن دکھ سے اٹ از نارم اکراس دا کنٹری. لیکن بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں جو ہے کلچر ہے کہ ہم ایشو کو تب حل کرتے ہیں جب وہ ایک فل بلون کرائسس میں جو ہے کیا ہو جائے، بڑھ جائے، اس حد تک بڑھ جائے کہ وہ ایک مکمل کرائسس بن جائے، پھر ہم اس کو حل کرتے ہیں. گلگت بلتستان میں کچھ مہینے پہلے جو ہے وہاں کی لوکل پاپولیشن نے پروٹیسٹ کیا تھا انہی بنیادوں پہ. اور آزاد جموں اینڈ کشمیر کے جو پرائم منسٹر اس نے سیڈ دا چینجز میڈ آن منڈے ریگارڈنگ ویٹ فلور اینڈ پاور ریٹس آر پرماننٹ ارینجمنٹس. پرائم منسٹر نے کہا کہ یہ جو حکومت کی طرف سے یہ جو مسئلے کا حل دیا گیا ہے کہ ریٹس بھی کم کر دیے گئے ہیں اور سبسڈی بھی بڑھا دی گئی ہے، یہ پرماننٹ ارینجمنٹ ہے، اب مسئلہ حل ہو چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آزاد جموں اینڈ کشمیر کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کیا کرے، اپنے ایکسپینڈیچر کو کم کرے اور فوکس کرے ضروری چیزوں پہ، while allocating enough funds for people's welfare، اور لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے جتنے زیادہ ہو سکتے ہیں فنڈز جو ہیں وہ مختص کرے. لاء میکرز اینڈ منسٹرز آلسو نیڈ ٹو میک دیم سیلفز اویلیبل ٹو دا کانسٹیٹیوئنسیز. اور لاء میکرز اور جو منسٹرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے حلقے میں موجود رہیں تاکہ وہاں پہ جو ایشوز پرابلمز ہو رہے ہیں ان کو حل کیا جا سکے. گڈ گورننس ڈیمانڈز دیٹ دا ایڈمنسٹریشن ان بوتھ اسلام آباد اینڈ مظفر آباد keep an ear to the ground and address AJK legitimate issues in a democratic manner. کہہ رہے اچھی گورنمنٹ اس چیز کا تقاضا کرتی ہے کہ جو اسلام آباد اور مظفر آباد کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ جو گراؤنڈ پہ مسئلے ہیں ان کو سنیں اور لیجیٹیمیٹ اور ڈیموکریٹک طریقے سے آزاد جموں اینڈ کشمیر کے ایشوز کو حل کرے. دیکھیں وہی پیچھے اس نے 3 ایشوز بتائے، اب آگے جو ہے اس نے 3 سولوشن دیے ہیں.
اس نے کہا ہے کہ اسی لیے مسئلہ ہوا کہ مظفر آباد اور آزاد اسلام آباد کی جو حکومت ہے اس نے لوگوں کے دکھ درد نہیں سنے ہیں، اور اس کو کہا سینٹر اور مظفر آباد کو، یعنی کہ ایک جگہ کی جو گورنمنٹ ہے اس کو چاہیے کہ وہ لوگوں کے جو دکھ ہیں وہ اس سے پہلے کہ وہ سڑکوں پہ آ جائیں اس سے پہلے ہی سن لیں۔ اس کے بعد پھر بتایا کہ ہمارا کلچر یہی ہے کہ ہم جو ہے جب تک ایشو بہت بڑا نہ ہو جائے پھر تب تک ہم اس کو حل نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر ایک گلگت بلتستان کے ایک ایشو کی مثال دی۔ اس کے بعد اس نے سجیشن کیا کہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ اب جو یہ ویٹ فلور کے ریٹس اور پاور ریٹس جو کم ہوئے ہیں یہ ایک پرماننٹ ایشو ہے۔ پھر اس نے کہا ہے کہ رائٹر نے کہا ہے کہ ایڈمنسٹریشن جو ہے آزاد جموں اینڈ کشمیر کی وہ اپنے اخراجات کو کم کرے اور جو ضروری چیزیں ہیں اس پہ فوکس کرے اور لوگوں کی بھلائی بہبود کے لیے کام کریں۔ اور لا میکرز اور منسٹرز کو یہ سجیشن دیا کہ اپنے کانسٹیٹیوشنز میں موجود رہیں تاکہ وہاں کے جو مسئلے پیدا ہو رہے ہیں وہ ان کو حل کر سکیں۔ اور یہی ہے کہ اگر آپ گڈ گورننس چاہتے ہیں کہ تو آپ لیجیٹیمیٹ اور ڈیموکریٹک وے میں آپ مسئلوں کو حل کریں ایک جگہ کے، تو یہ مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔